बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी होस्ट मोहसिना बतूल और मैं सभी सुनने वालों को अपने चैनल अंधेरी रात और वो में वेलकम करती हूँ। लिसनर्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही खौफनाक हॉरर स्टोरीज़ लेके आई हूँ। अगर आपको मेरी स्टोरीज़ पसंद आएँ तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। लिसनर्स, अगर आप भी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं मेरे साथ तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं या मेरे फेसबुक अकाउंट मोहसिना बतूल के नाम से है, आप उस पर स्टोरी। लिसनर्स, हम बढ़ते हैं अपनी खौफनाक कहानियों की तरफ। हमारे साथ आज की पहली खौफनाक कहानी शेयर कर रही हैं हमारी एक कराची की लिसनर है। वो अपना नाम ऑनर नहीं करना चाहती। वो कहती हैं कि मैं आपसे अपनी लाइफ का फेयर मोमेंट शेयर करना चाहती हूँ। मेरे चाचू कराची के एक हॉस्पिटल में एडमिट थे। हमारे घर में से किसी ना किसी को रात को स्टे करना पड़ता था चाचू के पास। वो कहती हैं कि एक रात मैं चाचू के पास रुकी। लेट नाइट मेरे चाचू कमरे में सो रहे थे और मैं उनके बेड के साथ एक चेयर थी जहाँ पर बैठी हुई थी और मोबाइल यूज़ कर रही थी। मुझे ज़रा सा नींद का गलबा तारी हुआ। मैंने कहा कि इससे पहले मुझे काफ़ी ज़्यादा नींद आ जाए, मुझे कैफ़ेटेरिया से चाय लेनी चाहिए और चाय पीनी चाहिए ताकि मेरी नींद ख़त्म हो जाए। जैसे ही मैं कैफ़ेटेरिया में जाने के लिए लिफ्ट के पास गई, मैंने लिफ्ट का बटन दबाया। लिफ्ट ओपन हुई। जैसे ही मैं लिफ्ट के अंदर इंटर होने लगी, मैंने देखा कि वहाँ पर एक औरत पहले से ही मौजूद थी जिसने वाइट कलर का लिबास पहना हुआ था। वो लिबास जो ड्यूरिंग ऑपरेशन पेशेंट को पहनाया जाता था, और उसके सर पे एक कैप थी जो सर्जन पहनते थे सर्जरी करते वक्त। उस औरत के फेस पर कोई भी जज्बात नहीं थे और उसका कलर बिल्कुल उसके कपड़ों जैसा था और जर्दी माइल। मैं लिफ्ट में जब जाकर खड़ी हुई, उस औरत ने मेरे से कोई भी बात नहीं की। खैर, मैं लिफ्ट से उतरी। मैंने कैफ़ेटेरिया में जाकर एक कप चाय का पिया। जैसे ही मैं वापस आने के लिए लिफ्ट के पास गई, मैंने देखा कि दूर एक फैमिली बहुत आओ भगत कर रही थी। आई थिंक उनके पेशेंट की डेथ हो चुकी थी और वो अपने पेशेंट की डेड बॉडी के पास बहुत ज़ारो कतार रो रहे थे। जब मैंने करीब जाकर देखा तो उनकी फैमिली में से किसी ने उस पेशेंट के जो डेड बॉडी थी, जिसकी डेथ हो चुकी थी, उस डेड बॉडी के ऊपर से कपड़ा हटाया तो मैं देखकर एकदम साकित हो गई। मेरे पाँव के नीचे से बिल्कुल ज़मीन निकल गई क्योंकि मैंने देखा वो वही औरत थी जो मेरे साथ लिफ्ट में मौजूद थी, जिसके फेस पर कोई भी जज्बात नहीं थे। उस स्ट्रेचर पर डेड बॉडी उसी औरत की थी और उसने वही लिबास पहना हुआ था, वाइट कलर का, जो उसने लिफ्ट में पहना हुआ था। मैंने जैसे ही उसे देखा, मैं वापस रूम की तरफ दौड़ी। रूम में आकर मैंने रूम की कुंडी लगा दी और अल्लाह ताला का विड करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि मैं सोच रही थी कि जिस औरत के साथ मैं लिफ्ट में खड़ी थी, जिसके चेहरे पे कोई भी जज्बात नहीं थे, वो औरत एक मुर्दा औरत थी। आज भी जब मुझे ये सारा वाक़या याद आता है तो मेरे आसार कांप उठते हैं और मैं कभी भी ये वाक़या भुला नहीं सकती। ये था फेयर मोमेंट जो मेरी लाइफ में हुआ। लिसनर्स, ये थी कराची की हमारी एक लिसनर जिन्होंने हमारे साथ अपनी लाइफ की फेयर मोमेंट
شیئر کی۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنی لائف کی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی۔ لسنرز، ایک لمحے کے لیے میں بھی خوف زدہ ہو گئی تھی جب میں نے ان کی سٹوری سنی کہ جب انہوں نے لفٹ میں اس عورت کو دیکھا جس کے فیس پر کوئی بھی جذبات نہیں تھے، پھر کچھ ہی دیر بعد انہوں نے اسی عورت کو اسٹریچر پر ڈیڈ باڈی کی صورت میں دیکھا، تب ان کی فیلنگز کیا ہوں گی؟ ان کے جسم میں خوف کی لہر سی دوڑ اٹھی۔ لسنرز، اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب واقعات سے سامنا کرنے کی طاقت عطا فرمائے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ اتنی طاقت دے کہ ہم بھی ایسی سچویشن، اللہ نہ کرے ہمارے ساتھ کبھی ایسا ہو، ہم بھی اس چیز کا بہادری سے سامنا کر سکیں۔ لسنرز، اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں اپنی دوسری خوفناک کہانی کی طرف، جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے سیف راولپنڈی سے۔ ہم سنتے ہیں سیف کی کہانی انہی کی زبانی۔ السلام علیکم لسنرز، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ لسنرز، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں آپ کے لیے آئے دن نئی سے نئی ہارر سٹوری شیئر کرتا ہوں، تو لسنرز آج بھی اپنی روایت قائم کرتے ہوئے میں آپ کے لیے ایک اور ہارر سٹوری لایا ہوں، ٹھیک ہے۔ امید ہے آپ کو ہارر سٹوری بہت پسند آئے گی، اور میں توقع کرتا ہوں آپ ہارر سٹوری سن کے ڈریں گے، اور ڈرنا چاہیے کیونکہ یہ ہارر سٹوری کا حق بنتا ہے کہ اس کو سن کے ڈرا جائے۔ اب ڈیئر لسنرز، ہم آتے ہیں اپنی سٹوری کی طرف۔ لسنرز، ایکچولی ہم سیلٹر ٹاؤن میں جب رہتے تھے، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ سارے گھر رینوویٹ ہوئے تھے، مطلب کوئی نیو بنے، رینوویٹ ہوئے، ہمارا بھی نیو بنا تھا، گھر بنایا تھا۔ تو ہمارے گھر کے بالکل سامنے ایک، سمجھ لیں ہندوؤں کے زمانے کا گھر بنا ہوا، اور وہ رینوویٹ نہیں کرواتے تھے۔ تو ایک دن، مطلب ظاہری بات ہے کہ محلے میں جب رہتے ہیں تو الیک سلیک ہو جاتی ہے، تو انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا ایک دن کہ جی آپ آئیں، تو ہم آئے، مطلب گپ شپ شروع ہوگی، تو ہمارے ان کے گھر آنا جانا شروع ہو گیا۔ تو ایک دن ہم ان کے گھر بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے ہم سے ایک واقعہ شیئر کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان کے گھر میں نا ایک کنواں ہے، ٹھیک ہے، بہت پرانا قدیمی۔ تو انہوں نے بتایا کہ یہاں پہ کنویں کے اندر سونے کی دیگیں ہم سمجھے، ہم نے کہا یہ بیوقوف لوگ ہیں، اگر سونے کی دیگیں ہیں تو نکال کیوں نہیں رہے؟ تو پھر انہوں نے بتایا کہ جی یہاں پہ سونے کی دیگیں ہیں ایکچولی صحیح میں، اور وہاں پہ ایک جو ہندو چڑیل نہیں ہوتی، ڈائن، جو کیا کہتے ہیں، جنوں کا جو ہوتا ہے دیو، ہاں، ہندو دیوی کا اس کنویں میں قبضہ ہے، اور وہ اس کے زیر اثر ہیں وہ دیگیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ایک گھر کی ان کی فیمیل تھی، اس کو صرف وہ ہندو دیوی جو ہے جنی، وہ اس کو نظر آتی تھی، اور وہ اس کو صرف کہتی تھی کہ تم جو ہو نا ایک چھوٹے بچے کی بلی دو، مطلب کوئی بچہ ہو، شیر خوار چھوٹا بچہ معصوم جو پیدا ہوا ہو، ٹھیک ہے، اس کو ذبح کرو اور اس کا خون اس کنویں میں ڈالو تو تمہیں دیگیں ظاہر ہو جائیں گی۔ تو وہ تو نہیں کرتے تھے، ظاہری بات ہے، مسلمان ہے، انسان ہے، تو کسی مسلمان کا دل نہیں کرتا کہ وہ کسی معصوم کو ذبح کرے اس طرح۔ مگر یہ ہے کہ وہ گھر رینوویٹ بھی نہیں کرتے تھے، اور جو بھی رینوویٹ کرنے کا سوچتا تھا یا اس گھر کو توڑنے کی سوچتا تھا یا کنویں سے دیگیں نکالنے کی سوچتا تھا تو وہ مارا جاتا تھا۔ تو یہ ہے کہ ابھی بھی وہ گھر اسی حالت میں موجود ہے، اور کوئی اس کو رینوویٹ کیا، اس کو ایک اینٹ ہلانے کی بھی ضرورت نہیں کرتا۔ شکریہ۔ لسنرز،
جس کنویں کا سیف اپنی سٹوری میں ذکر کر رہے تھے، انشاءاللہ میں اپنی لائف میں اس کنویں کا وزٹ کرنا چاہوں گی۔ میں وہاں جا کر اسپیشلی آپ کے لیے ویڈیو بھی بناؤں گی، اور میں وہاں جا کر دیکھوں گی کہ وہ چیز ابھی بھی وہاں پر موجود ہے یا اس کا بسیرا وہاں سے ہٹ گیا ہے۔ انشاءاللہ میں اپنی لائف میں یہ کام ضرور کروں گی۔ لسنرز، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی سچی کہانیوں میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔